अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ दोबारा उसी लेबर शेम प्रोग्राम की दूसरी नशिस्त समझ लीजिए, वो उन्हीं मोहतरमा गज़ाला आरिफ साहिब का जो वोकेशनल सेंटर है, उन्हीं की एक बेनिफिशरी उनके इंडस्ट्रियल होम में से पहले उन्होंने सीखा और फिर अब सिखाने का काम कर रही हैं, यानी ये चिराग से चिराग जल रहा है। तो मेरे साथ अभी हैं अफशा नसीम साहिबा। इनसे पूछते हैं इनकी तालीम कितनी है, इन्होंने किस लिए इंतखाब किया इस शोबे का, और अब तक ये क्या समझती हैं कि ये कितना बड़ा हुनर है कि आप खुद भी सीखें, अपने लिए भी रोज़गार हासिल करें और दूसरों को भी रोज़गार सिखाएं और रोज़गार हासिल करने के तरीक़े बताएं। और लेबर शेम, इसमें कोई शर्म महसूस नहीं होनी चाहिए, शर्म महसूस करें भीख मांगने में। जो यहाँ ख़वातीन कर रही हैं, मैं कहना नहीं चाहती वो लफ्ज़, बेहूदगियों में इन्वॉल्व होने से और बेहूदगियों के ज़रिए पैसा कमाने से और छिपा के दस्तरखानों पे या सैलानी के दस्तरखानों पे या अकील करीम डैडी के दस्तरखानों पे बैठकर अपने आप को अपनी नज़रों में जलील होने से बचाएं प्लीज़। अस्सलाम वालेकुम अफशा नसीम, बहुत मज़ा आया, बहुत शुक्रिया आपका, आप गज़ाला आरिफ साहिबा के साथ तशरीफ़ लाई। तो हमने सोचा कि एक चिराग से जो दूसरा चिराग जला है उससे भी बात कर ली जाए। आपकी तालीम कितनी है अफशा? मेरी इंटर है। अच्छा। और आगे तालीम मेरी कंटिन्यू मैंने की थी, लेकिन मेरी अम्मी बीमार थी तो उन्हें कैंसर था। अच्छा। तो उसके लिए फिर मैंने 24 आवर्स अम्मी के साथ रहती थी। हाँ। तो फिर मैंने पढ़ाई छोड़ दी। उसके बाद फिर मेरी शादी हो गई। अच्छा, माशाल्लाह। तो मेरे हस्बैंड माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं। अच्छा। लेकिन ये कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम इतनी हुई कि एक टाइम ऐसा हुआ कि बहुत ज़्यादा परेशान थी। अच्छा। तो अल्लाह पाक मैं गज़ाला आरिफ को ज़िंदगी दे, सेहत दे, कि मैं इनके अदारे में गई थी एज ए स्टूडेंट, कि भाई वहाँ पे ना ये था कि बेनज़ीर की तरफ से इनकम पैसे भी मिलते हैं और इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से पैसे आते हैं, इन्होंने वो काम सही जगह पे लगा दिए वो पैसे। जी। और दूसरे की बच्चियों को हुनर सिखाते हैं। तो मैं जब इनके पास गई उस समय टीचर भी थी, मैं टीचिंग करती हूँ। अच्छा। तो मैं मैम के पास गई कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम मेरी बहुत ज़्यादा थी। तो ये कि उस टाइम भी मैम ने मुझसे बात की, बहुत ज़्यादा ना घबरा गई थी, क्योंकि अच्छा। कभी इस तरह नहीं था कि जो मैं घर से पहली दफ़ा निकलती हैं ख़वातीन, तो वो उनमें एक घबराहट होती है। हाँ। तो मैं मैम के पास गई, मैम ने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह मैम ने मेरे से बहुत अच्छा ताउन किया। फिर मैंने वहाँ पे रह के सीखा भी और मैम के साथ वर्किंग भी की। ठीक है। तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं वहाँ की इंचार्ज हूँ और टीचर भी हूँ, और मैं लड़कियों को, अब मुझे प्राउड फील होता है कि एक वो टाइम था कि जब मुझे किसी का सहारा नहीं था सिवाय अल्लाह की ज़ात का। तो अल्लाह ही नीचे फिर असबाब पैदा करता है, वो मुसब्बिबुल असबाब है। बेशक। बिल्कुल। तो फिर मैम ने मैंने एज ए टीचर वहाँ पे टीचिंग की, फिर अब मैं एक्सप्लेनेशन देती हूँ। तो अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह पाक ने इज़्ज़त भी दी है, रिज़्क़ के हलाल कमा रही हूँ। रिज़्क़ के हलाल खाने का एक अपना जो अल्लाह की तरफ से एक सेटिस्फेक्शन होती है कि हम जो निवाला भी खा रहे हैं वो रिज़्क़ के हलाल का खा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैम, अल्हम्दुलिल्लाह। इसका सारा मैं ये कहती हूँ कि मेरे हस्बैंड है जिन्होंने मेरे पर भरोसा यकीन किया, क्योंकि मेरी यंग एज में, यानी कि अभी छोटी सी उम्र में मेरी शादी हो गई। तो लग रही हैं आप इतनी छोटी उम्र में 4 बच्चों की माँ हैं, तो छोटी एज में शादी हुई तो होगी। फिर ये कि हालात ऐसे थे कि बता नहीं सकती। ये तो कि वो वक्त गुजर गया ना, अब ये देखिए ना, अल्लाह ने वो वक्त गुजरवा दिया ना। मैम शुक्र है अल्लाह पाक की ज़ात का कि मेरे हस्बैंड ने मेरे पर बहुत भरोसा किया। और अल्लाह पाक से मेरी यही दुआ है कि या रब्बुल आलमीन कभी ऐसे वो इसलिए भरोसा किया कि आपने उनके भरोसे को कायम रखा। और वो कोई भी मर्द बेवकूफ़ नहीं होता, जो बाहर निकलता है काम करने तो वो देखता है, औरतों को भी देखता है, दूसरी ख़वातीन को भी उनको देखता है जो उसके घर में भी होती हैं, फैमिली में होती हैं। जब वो अपनी बीवी से उनका मुकाबला करता है तो कहता है ये भरोसे के लायक औरत है, ये मेरे बच्चों की माँ है, ये कभी मेरा भरोसा नहीं तोड़ेगी। अल्हम्दुलिल्लाह। तो और आप भी उनके बच्चों के लिए, कहते हैं ना, किफ़ालत करना मर्द का काम है और तरबियत करना माँ का काम है। लेकिन उसने देखा कि मैं इस वक्त फाइनेंशियल क्राइसिस में हूँ और मेरी बीवी ये दोनों काम कर रही है, तो बच्चों को भी वो देखते होंगे घर में। नहीं, मैं टोटल हाउसवाइफ भी हूँ। वो तो आप लग रहा है आप हाउसवाइफ भी हैं, लेकिन उसके अलावा ये कि मेरी सास बहुत अच्छी हैं। अच्छा, वेरी गुड, बहुत बड़ी बात है। हाँ। अब भी एक रही जिंदगी अल्लाह की वजह से कभी मैं मिलवाऊंगी। मेरी सास बहुत नाइस है, ठीक है। आप पहली खातून जिनको मैं जानती हूँ जो अपने
دیکھیے بتحاشا ہمارے یہاں کی ساس بہت اچھی ہوتی ہے، اگر بہو اس کو اپنی ماں سمجھے تو وہ پھر بیٹی سمجھتی ہے. کئی ساسیں بھی بڑی خراب ہوتی ہیں، لیکن یہ جو ایک نیا ہماری وومن این جی اوز بنی اور انہوں نے عورتوں کو اکسانا شروع کیا ہے کہ تمہارا شوہر بھی بایو پولر ہے، تمہاری ساس بھی خراب ہے، اس کو چھوڑو، طلاق لو، گھر توڑواؤ پارٹیاں، یہ این جی اوز، وومن این جی اوز جو ہیں. تو آپ اس میں اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ اللہ نے آپ کو ایک چیز ہوتی ہے سیلف ریسپیکٹ، عزت نفس سے نوازا ہے، آپ کو ایک عزت نفس کا احساس ہوتا ہے. ابھی آپ بات کر رہی ہیں، آپ کہہ رہی ہیں پہلی بار نکلی ہیں، اب آپ کا اعتماد بڑھ رہا ہے نا کہ آپ بات کریں، لوگوں کو بتائیں، ٹھیک ہے نا. جب تک آپ لوگوں کو بتائیں گے نہیں کہ آپ کس تجربے سے گزرے اور اب آپ اللہ کا شکر کیوں ادا کرتے ہیں. میم میں یہی میرے اپنی جو ہے نا یہ کہ عورت خود اس طرح کی ہوتی ہے، جب تک آپ کسی کو وہ کہتے ہیں نا انگلی نہیں پکڑاؤ گے تو ہاتھ کوئی بھی نہیں پکڑے گا. بالکل صحیح ہے جی. تو میرے ابو کا بھی یہی تھا الحمدللہ، ان کا یہ تھا کہ انمیرڈ تھی تب، ان کا یہ تھا کہ بیٹے کبھی کوئی ایسا قدم نہیں اٹھانا کہ باپ اور بھائی کی عزت کو کوئی اس طرح ہو. وہی لڑکیاں جو باپ اور بھائی کی عزت رکھتی ہیں نا وہی شوہر کی بھی رکھتی ہیں الحمدللہ، اور وہی اپنے بچوں کی بھی عزت رکھتی ہیں. جب ایک ماں جا کے شادی کرتی ہے تو بچہ بھی تو ذلیل ہوتا ہے نا کہ میرے باپ میں ایسی کیا خرابی تھی کہ میری ماں کو شادی کرنی پڑی دوسری بچوں کے ہوتے ہوئے. بچوں کے لیے تو عورت بہت بڑی قربانی دیتی ہے. اچھا یہ بتائیے افشاں کہ آپ کے اس ادارے میں ابھی آپ انچارج ہیں چکے اور اس وقت آپ کے پاس جو بیچ ہے وہ 40 خواتین کا بیچ ہے، اور اس سے پہلے غزالہ بتا رہی تھی، ابھی ہم ان سے دوبارہ ادارے پر بات کریں گے کہ آپ کے پاس تقریباً 200 بیچ یعنی 200 خواتین کا بیچ نکل چکا ہے. اور تو ان 240 میں سے آپ کے خیال میں ایسی کتنے پرسنٹیج خواتین کی ہے جو اس ہنر سے فائدہ آگے ان کو پہنچ رہا ہے، ان کا روزگار جو ہے وہ انٹیکٹ ہو گیا ہے؟ میم ماشاءاللہ 50% ایسی لیڈیز ہیں جنہوں نے اس سے اپنا ایک روزگار بنایا ہے. جو لوگوں کے آگے روتی تھیں نا ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، الحمدللہ آج وہ اسٹیچ کر کے اپنی بچوں کا بھی رزق حلال کما رہی ہیں. درزیوں کی جو صورتحال ہے وہ تو اتنی پتھیٹک ہے. اور یہاں میں آپ کو بتا دوں چینل M5 کے ناظرین کے لیے شاید آج میں پہلی بار یہ بات ڈسکلوز کر رہی ہوں اور میں نے بات کرنی بھی تھی اس پہ کہ یہاں جو ہمارے ٹیلر ماسٹرز ہیں جو ایک چونی حکومت کو ٹیکس نہیں دیتے، ایک ڈریس کا 10,000 اور 12,000 ہزار روپے اسٹیچنگ چارجز ہے اور منیمم جو ہے 5,000 ہے. میں نے ان سے پوچھا کہ یہ تم آ جاتے ہو سرائی کی بیلٹ کے زیادہ تر ٹیلرز اب یہاں پر آ گئے ہیں کراچی کے اندر، آپ کو پلمبر بھی وہی ملیں گے، آپ کو کارپینٹرز بھی وہی ملیں گے، آپ کو الیکٹریشینز بھی وہی ملیں گے، اور گھر میں کام کرنے والی خواتین بھی آپ کو سرائی کی خواتین ملیں گی. کئی بہت اچھی خواتین ہیں، ہم جانتے ہیں ان کو، لیکن زیادہ تر جو اکثریت ہے وہ کسی اور موڈ میں ہے. وہ اس لیے کہ ہمارے شہر کے لوگوں نے ویکیوم چھوڑا ہے، جگہ خالی چھوڑی ہے. ہماری عورتیں کام کرنے میں برائی محسوس کرتی ہیں، گھروں میں کام کرنے میں، یا اس طرح جیسے افشاں نے بتایا کہ آپ کوئی ہنر سیکھ لیں. بیوٹی پارلرز بڑے کھل گئے ہیں. پارلرز آپ کو تو میم ایجوکیشن کرنی چاہیے، ایجوکیشن ہونی چاہیے. پارلر میں بھی آپ نے جی میں نے بیوٹیشن کا کورس کیا ہے. میری امی نے نا، میں آپ کو وہ بتاؤں، میں بہت مشکل سے نا میری امی نے مجھے بیوٹیشن کا کورس کروایا. اچھا. پھر میں نے کمپیوٹر کورس کیا. اچھا. تو یعنی کہ بہت میری امی کا ایک ہی تھا کہ بیٹے تعلیم سے زیادہ نا ہنر انسان کے کام آتا ہے. ہنر تعلیم ہی ہے دراصل. اس کو میں نے اکثر اپنی لائف میں یہ دیکھا ہے نا کہ جو اتنے ویل ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں لیکن ان کے پاس ہنر نہیں ہے، تو وہ بیچارے نا ہمارے دفتروں میں چکر، لڑکیاں بھی لڑکے بھی، کہ کہیں اسکول ٹیچنگ مل جائے سرکاری اسکول میں، یا کہیں چپڑاسی کی نوکری مل جائے، تو اس سے بہتر یہ نہیں ہنر سیکھو. اچھا دوسری بات یہ تھی کہ میں جو بتانے والی تھی، میں نے ایک ٹیلر صاحب سے پوچھا، چونکہ میں نے ان کو کہا میں اب آپ سے اسٹیچنگ نہیں کراؤں گی، میں ان خواتین سے کراؤں گی جو اپنے بچے پال رہی ہیں اور آپ سے اچھی سلائی کرتی ہیں. تو وہ کسی انڈسٹریل ہوم سے انہوں نے ووکیشنل سینٹر سے سیکھا ہوا تھا، اور وہ سارے ڈیزائنر ویئرز بنا رہی تھی، اور ان کے جو ریٹس تھے وہ ان ٹیلرز کے مقابلے میں سمجھ لیجیے 60% کم تھے. تو اب میں نے ان سے پوچھا، ان صاحب سے جو ہمارے درزی صاحبان ہیں، کہ بھائی یہ آپ ڈیفینس کلفٹن میں 10,000 15,000 روپے آپ چارج کر رہے ہیں، اور گلشن اقبال میں جائیں تو وہاں بھی یہی صورتحال ہے، ناظم آباد میں جائیں وہاں بھی کوئی 3-4 ہزار سے کم نہیں لیتا ہے ڈریس کے. تو کہنے لگے جناب آپ کے شہر میں نا کراچی میں حرام کا پیسہ بہت ہے جی، یہاں بیگمات آتی ہیں پوچھتی تھوڑی ہیں کیا، بس جو ہم بتا دیتے ہیں وہی پیسے دے کے چلی جاتی ہیں. میاں حرام کما رہے ہیں، رشوت لے کر آ رہے ہیں، اگر کسی کسٹم میں ہیں، انکم ٹیکس میں ہیں، کسی سرکاری عہدے پہ ہیں، اور اگر کسی اور شعبے میں ہیں وہاں بھی ٹوٹل حرام آ رہا ہے.
تو بیگمات جو ہے نا وہ اس حرام کو حرام کے ذریعے لٹا رہی ہیں. تو میں سمجھتی ہوں اب آنکھیں کھل جانی چاہیے آپ لوگوں کی. مجھے نہیں پتہ، ابھی میں جا رہی ہوں پنجاب اور اسلام آباد سے لاہور تک، وہاں بھی کچھ پروگرامز ہیں میرے، کہ میں دیکھوں کہ کیا پورے ملک کی یہی صورتحال ہے خواتین کی. پورے ملک کی عورت کی یہی حالت ہو چکی ہے کہ شوہر حرام کما کے لا رہا ہے اور وہ اس حرام کو لٹا رہی ہیں حرام طریقے سے. تو اس میں سمجھتی ہوں جو ووکیشنل ٹریننگ لے کے جو خواتین ڈیزائنر ویئرس تیار کر رہی ہیں، آپ پریفر کریں، ترجیح دیں کہ آپ ان سے سلائی کرائیں. آپ کو اللہ کی طرف سے بھی اجر ملے گا کہ ان کے گھر کا چولہا آپ کی وجہ سے جل رہا ہوگا، اور دوسرے آپ کو بھی فائدہ ہوگا. لیکن یہ تو آپ تب سوچیں گی نا جب آپ حلال کھانے کے بارے میں سوچیں گی، حلال پہننے کے بارے میں سوچیں گی. یہ بھی تو شرط ہے نا. بہرحال اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے اور ہمیں بھی ہدایت دے اور ہمیں راستہ دکھائے کہ ہم آپ کو راستہ دکھا سکیں. خدا حافظ.